سید میر صاحب بن میر زین العابدین صاحب اور عالی جناب رضوان اللہ شریف صاحب بن سی عزیز اللہ شریف صاحب مرحوم، ان دونوں حضرات کی گواہی پر مقدار نقد 60 گرام زر خالص نقد کے عوض میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے مطابق آپ کا نکاح کر دیا اور جوڑا بنا دیا، آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ سبحان اللہ جو ہو رہا ہے پہلی دفعہ ہے واللہ ایسا ہوا۔ میری خاموشی سے باتیں چن لینا، ان کی ڈوری سے تعریفیں بن لینا، میری خاموشی سے باتیں چن لینا، ان کی ڈوری سے تعریفیں بن لینا۔ کل نہیں تھی جو آج لگتی ہوں، تعریف میری ہے خامخواہ، تحفہ ہے تیرا میری ادا۔ ایک دن کبھی جو خود کو پکارے میری زباں سے تو ذرا، اے رے تجھ میں چھپی سی جو شاید ایسا ہوا۔ سبحان اللہ جو ہو رہا ہے پہلی دفعہ ہے واللہ ایسا ہوا۔ سبحان اللہ جو ہو رہا ہے پہلی دفعہ ہے واللہ ایسا ہوا۔ سر کر بھی آؤ
वो जो दबी सी आस बाकी है, वो जो दबी सी आज बाकी है। किस्मत को है ये मंजूर, क्या कीजे मिलते रहे हम बादस्तूर, क्या कीजे जो दबी सी आस बाकी है, वो जो रुकी सी आस बाकी है, वो जो रुकी सी आस बाकी है।